کر نصیب سر سے سب سے ہاتھا کے امیر کارواں کے واسطے رحم کر یار محمد جان جا کے واسطے ہم تیرے بندے ہیں یا رب تو ابد بندہ نواز درد و غم میرے تمامی دور کر اے بے نیاز سارے بیچاروں کا بس تو حقیقی چارہ ساز کر ہمیں صدق و یقین کی نعمتوں سے سرفراز بو بکر صدیق اکبر مہربان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے رب سلامت دین و دنیا میں ہمیں رب کریم اپنی رحمت کا قسم کا بخش دے قلب سلیم جے بڑا شیطان سے جس کو کیا تو نے ردیم جذبہ تسلیم و رضا کا بخش دے میرے رحیم فارسی سلمان فخر خود دیا کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے اس کو مستی کب وجدان و محبت کا نصیب جذبائے ایمان کی یا رب حرارت کا نصیب سوز دل سوز درون کی خواب دولت کا نصیب پاک میں تسلیم و کوثر کی زیارت کا نصیب حضرت قاسم کے رتبے جاودان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جاودان کے واسطے اے خدایا بس حقیقی تو میرا حاجت روا اپنے اوقات و درد سے دور تم دور کر بندے بلا ہے یہی بس یا الہی ایک میری ارتجا دولت حق و صداقت کر دے بندے کو عطا جعفر صادق امام صادقان کے واسطے رحم کر یا رب محمد بن قضا کے واسطے نام سے تیرے لگی ساحل پہ ساری کشتیاں یا الہی میری کشتی ہے بھور کے درمیاں یا الہی میری کشتی ہے بھور کے درمیاں آسرا میرا نہیں کوئی سوا تیرے یہاں حسن و خوبی کر زیادہ اے خدا بند جہاں با یزید و بلحسن قتل جہاں کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے یا الہی کر عطا سوز درون حسن نظر ہوں تیرے انوار ہر دم میرے دل میں جل گل یا الہی کر عطا سوز درون حسن نظر ہوں عطا تیرے انوار ہر دم میرے دل میں جل گل میری قسمت میں الہی ہو مدینے کا سفر میری قسمت میں الہی ہو مدینے کا سفر وہ علی کے باغور کا چاہتا ایک پھول کر مشکتے یوسف کے قلبے گو کے خان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے کوئی خبر مجھ پہ نہیں یا رب دیان و سود کی دور ہے مجھ سے ابھی منزل میرے مقصود کی میں تو سکندر بارشے اپنے سخائے جود کی یا الہی عبد خالق عارف محمود کی بخش دے الفت مکینے لانا جا کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے ہر طرف چاہے یا رب درد کے آرام کے پھر پلک آئے وہ لمحے شوق کے اسلام کے درمیان یا خدا پہ گردش ایام کے جم تکرے بخشمت کو مار خط کے جام کے حضرت حضرت رام ایتنی پیر موہا کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے غم زدہ ہوں غم زدہ ہوں غم کا مارا ہوں رب مہربان غم زدہ ہوں غم کا مارا ہوں رب مہربان میرے عشقوں پر کبھی تھمتا نہیں سیل رہا ہے مصائب پر مصائب الحفیظ و الامان میرے کاشانے کی یارب کاٹنے ہیں دنیا یا بچا بابا سماسی کی نشان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جا کے واسطے میں فقیر بے نوا ہوں تو غنی و ذوالجلال تیرے ہی در سے ملا جس کو ملا جو بھی کمال بخش دے مجھ کو علاء الدین کا حسن خلال میرے رہبر ہو جناب سید میر سلال شاہ بہاؤ
الدين خاجہ خاجدار کے واسطے راہبر یاراں محمد جاندار کے واسطے معرفت کے اند تے ظاہر یا خدا اقرار ہو کشتیاں گرداب ول سے سب کی مولا پار ہو دور سب منگل مری کے راستوں کے خار ہو حضرت یعقوب چرخی کے عطا انوار ہو شاہداد اللہ ماہ نو فشان کے واسطے رحم کر یار محمد جان رضا کے واسطے یا الہی بے نواؤں کو نوا کر دے عطا سب مریضان محمد کو شفا کر دے عطا سب مریضان محمد کو شفا کر دے عطا لذت دیدار ہم کو یا خدا کر دے عطا خواجہ زاہد کا زہد دل یار کر دے عطا خواجہ درویش سر خواجہ درویش سر عارفان کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے ہر شقاوت دور کر دے ہر سعادت کر نصیب اپنے خاطر خاص بندوں کی محبت کر نصیب ہم کو یارب دائمی موقع عبادت کر نصیب خواجہ مکنگی کی ناشر میں حمایت کر نصیب باقی باللہ نازش کلو دیا کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے تو میرا معبود کر حق ماں تیرا عبد ذلیل تیری ذات پاک حق دی اللہ و نعم الوکیل نہ کراتا جرم اسیا تو خطا پوش ذلیل کر مجدد الحسانی کا عطا ذوق ذلیل حضرت معصوم قیوم زما کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے میرے دل سے یا الہی تے نگاہ تسلیم مائک کا او ذرا پرا گاؤں کا ہم یا کہنے دا تو سے یار بھی چاہتا ہوں کہ میں دنیا کی نہ خیر ہو میرے رہبر جنا کے خود اللہ اور خدا خواجہ قطب الدین قطب عارفان کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے تجھ پہ نار ہے میرے مالک میرا شاخ نہ لا دیو کس کے در پہ میں کروں تیرے سوا باتر سوال میں ہوں ایک تصویر حادث تو قدیم و لاجوال جس طرف دیکھ مجھے آئے نظر تیرا جمال شاہ جمال اللہ فخر اللہ شاہ کے واسطے رحم کر محمد یا محمد جان دار کے واسطے میرے ایمان و یقین کو بخش دے آتا خدا ذرے ذرے میں مجھے آئے نظر دروائے لاکھ ہو عطا تر سے تیرے پابندی سام و سلام یا الہی بخش میرے قلب مردہ کو حیات سید عیسیٰ پناہ بے کشاں کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے میرے ایمان و یقین کو بخش دے ایسا صدا ذرے ذرے میں مجھے آئے نظر جلوائے گا ذرے ذرے میں مجھے آئے نظر جلوائے گا ہو عطا در سے تیرے پابندی سوم و سرا یا الہی بخش میرے قلب مردہ کو حیات سید عیسیٰ پناہ بے کساں کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے میں نہیں کہتا کہ مجھ کو کچھ پناہی بخش دے بس مجھے تو عشق اپنا یا الہی بخش دے خود فریبی سے بچا کر حق الہی بخش دے حضرت فیض اللہ کا فیض تراہی بخش دے خواجہ نور محمد مقتدی کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے بھول جاؤ کبر و کینہ بھولو بھول جاؤ کبر و کینہ بھولو غیبت میں اسیر بھول جاؤ کبر و کینہ بھولو غیبت میں اسیر بغض و لالچ جھوٹ سے مجھ کو بچا رب قدیر تو اللہ محبوب بے حد میں ہوں ایک بندہ حقیر آمین ناصر میرے بابا جی خواجہ فقیر خان کے پورا مجھ نظموں کا کشان کے واسطے رحم کر یارا محمد جان دار کے واسطے شاعل آسانی کیا ہے اس روزاہی بخش دے فقر کی صورت میں موقع شہر شاہی بخش دے
شاہ علی اکبر کے صدقے خود آغا ہی بخش دے شاہ علی اصغر کی مدتو خیر خان ہی بخش دے مرکز لاسان ہم رنگ زمان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان کے جواب کے واسطے شاہ جماعت کی بدائی یا الہی بخش دے احتیاط احتیاط ابرے نواہی بخش دے شاہ محمد حسین کی ارغان نگاہی بخش دے امیر ملت کی میرے حق میں گواہی بخش دے ان کے آبا کی نظر بر کے کپا کے واسطے رام کر یا رب محمد جان جان کے واسطے شاہ جماعت کی گدائی یا الہی بخش دے شاہ جماعت کی گدائی یا الہی بخش دے احتیاط امتیاز مرے گواہی بخش دے شاہ محمد حسین کی عرفا نگاہی بخش دے امیر ملت کی میرے حق میں گواہی بخش دے ان کے آبا کی نظر بر کے صفا کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جان کے واسطے پر عطا توحید کے ذکر و فکر کی اے میرے رب کفر و شرک و بدعتوں کی ظلمتیں رکھ دور سب پر عطا عمل و فقاہت دولت علم و ادب پر عطا ہے سحر گاہی نالا نیم و شب مرشد یوسف مدینہ کی ہوا کے واسطے رام کر مارا محمد کا نظام کے واسطے بخش دے مجھ سے نبال میں کتا رب جلی دولت ذوق مراتبہ کر عطا بحر علی یا خدا میری پوری تقدیر کو کر دے بھلی ہم تو اور سائن پہ ہیں سائے آفگن تیرے ولی نقشبندی آلیا کے گلستان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جان کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان جان کے واسطے سید کائنات شاہ مرسلان کے واسطے فدر کر یارب شفیعم من نبی کے واسطے سرور عالم محمد شاہدی کے واسطے میرے دل میں دروازہ رہو حب آل مصطفیٰ گلشن احمد کے ہر نخل حکیم کے واسطے مثل انجم سب صحابہ کی عطا و روشنی تمنے والے کی درخشندہ جبی کے واسطے سیدہ زہرا کی بھی گھر کی بھیت ہو مجھ سے نصیب سیدہ خان نساء عالمی کے واسطے نفس امارہ کے غلطہ کر عطا یا رب دے حیدر و صفدر امیر المومنی کے واسطے ہر ولی کی سلطنت کے نعرہ ہوں زیر نگی یہ شاہ حضرت بصری ولایت کے نگی کے واسطے رب واحد مجھ کو کثرت میں تیری وحدت ملے اب دراحت راحت قلب حزین کے واسطے شرک و بدعت کفر لالچ جنگ و غیبت سے بچا شاہ بلال ابن عیاض علی یقین کے واسطے پھر سلالچ حد دنیا میرے دل سے دور کر شاہ ابراہیم عدم مہر نبی کے واسطے حضرت منشابین کا علوم کا فیض دے شاہ حضور فخر شاہ کریم کے واسطے احمد ابدار چشتی کی جدائی کر عطا پیر داد ساکن خنج کریم کے واسطے شاہ ناصر الدین یوسف کی مجھے نصرت ملے خواجہ موجود جنت کے مقی کے واسطے اور عطا حسن شرافت نور اخلاق حکیم شاہ شریف حاجی کے خلق بہترین کے واسطے حضرت عثمان حارونی کا عرفا کا نصیب شاہ معین الدین زمانے کے معین کے واسطے یا خدا مقدار کی دولت مجھے کر دے عطا شاہ قطبر کی امام الواسلین کے واسطے عشق و مستی کی الہی مجھ کو کیفیت ملے شاہ برید الدین قبلہ عاشقی کے واسطے صبر و شکر و بے ریائی زہد کامل بخش دے شاہ علاؤ الدین کے جذبہ تشین کے واسطے یا الہی بخش دے قلب و نظر کو روشنی یا الہی بخش دے قلب و نظر کو روشنی خواجہ شمس الدین قدوس عارفین کے واسطے اے خدائے دو جہاں اس نے بصیرت کر عطا شاہ جلال الدین کی چشمے سرمدین کے واسطے
خون دے اس قرآن حق اور ہاں میں باطل دے مقا احمد عبدالحق نورِ آبادی کے واسطے یوں کی شوق مجھتے الہی منو منزلِ عرفان پر خاج عارف پیرِ عرفان کے امی کے واسطے خاجہِ عارف پیرِ عرفان کے امی کے واسطے رہنما میرے ہوں یا اللہ محمد رہنما سیدِ کونان نورِ اولی کے واسطے کر عطا پاکیزہ جان اور پاکیزہ فطرت کو پاک دل عبد خود کی اس کرسیوں کے ہم نشین کے واسطے شاہ جلال الدین کا عکس جلالی بخش دے شاہ نظام الدین امام المتقین کے واسطے اپنے عرفان حقیقی کی سعادت کا نصیب وہ سعید افتخار زاہدین کے واسطے مجھ پہ ہو سارا فضل سرکار داؤد علی ظلمالی راتے اہل زمین کے واسطے میں بکاری ہوں مجھے تو معرفت کی بھیک دے شاہ میرہ بیک فخر نائمدنی کے واسطے کر عنایت شاہ عنایت کی عنایت یا خدا کر عنایت شاہ عنایت کی عنایت یا خدا اپنے سارے اولیاء و صالحین کے واسطے خاجہ سر عنایت شاہ عنایت کی عنایت یا خدا سر عنایت شاہ عنایت کی عنایت یا خدا اپنے سارے اولیاء و صالحین کے واسطے خاجہ عبدل کریم و عبد رحمہ کی ملے یا خدا مجھ کو گرائی صابرین کے واسطے ہو میرے حامی ہمیشہ یا خدا علی و حسین علی حسین آقا نشان محتدین کے واسطے شاہ محمد حسین کی برکات سے سردہور شاہ سراج الحق سراج السالکین کے واسطے حضرت سردار رحمت کی ولانی کا نصیب انبیاء و اولیاء کے واسطے مرشد یوسف نگینہ کا ملے خیر و کرم مرشد یوسف نگینہ کا ملے خیر و کرم سرور عالم کی ظروف انبری کے واسطے ہم کو اور سائن کو توبہ کی عطا توفیق ہو صابرین و شاکرین و قائدین کے واسطے رحم کر یارا محمد مصطفیٰ کے واسطے رحم کر یارا محمد مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجے خدا کے واسطے اور اصحاب محمد کی غلامی کا نصیب یا الہی دو جہاں میں شاد کامی کا نصیب ذکر و فکر و عمل کا ذات دوامی کا نصیب تو نبوت پر درود میں کرتے جامی کا نصیب مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے رحم کر یار محمد مصطفیٰ کے واسطے کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے شر شیطان سے بچا کر رب واحد رکھ مجھے تا ابد اپنی پناہ میں میرے واجد رکھ مجھے شرک و بدعت سے بچا کر اپنے اپنا عابد رکھ مجھے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے علم حق دے باقرے اہل ہدا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے مجھ فقیر بے نواز کے دور سب آرام کر میری قسمت میں الہی معرفت کا جام کر لوح دل پہ یا الہی نقش اپنا نام کر صدق صادق کا تحقق صادق الاسلام کر بے غلب راضی و قادم اور رضا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے نقش باطل پر چدر سے یا خدا محیوف کر اپنے ولیوں کی صفات نور سے موجود کر نقش باطل پر چدر سے یا خدا محیوف کر اپنے ولیوں کی صفات نور سے موجود کر عظمت معروف ترقی سے مجھے معروف کر سرد الاسرار سردی سبتیجی اب مخشوف کر جند حق میں جند نیت مائزی کا جہا کے واسطے رحم کر یارا محمد مصطفیٰ کے واسطے دور کر یارا میرے رنجو علم رنجو بلا منگل اسلام کے سارے نتائج کر آتا انسو حبسو قرب لارد تو الہی دے جلا دار شمدی شور حق دنیا کے فکتوں سے بچا دار شمدی شور حق دنیا کے فکتوں سے بچا ایک کا رکھ عبد وحد میرے یا کے واسطے رحم کر یارا محمد مصطفیٰ کے واسطے علم عرفہ عشق
فلسطین لو بلندت بخش دے خود رسیلت بخش دے نور بصیرت بخش دے اب شریعت پر مجھے راہ طریقت بخش دے نام اقدس مرفرا سے دل کو فرحت بخش دے بالحسن اور موسیٰ دے نہ لقا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے یا الہی ختم کر دے جیسے حب ناسوا اپنا عشق و معرفت اپنی عطا کر عطا مجھ کو انوار عبادت کی زیار رکھ سبا قادری رکھ قادری کر قادریوں میں اٹھا تب قادری رکھ قادری کر قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر مجھ کو انوار عبادت کی زیار رکھ سبا قادری رکھ قادری کر قادریوں میں اٹھا قادری رکھ قادری کر قادریوں میں اٹھا قدر قدر عبد القادر قدس نما کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے یا خدا تازہ رہے امید میری امید میری کر چمن راجائے باقی سب مٹے رنج و محل کر عطا اسلام کو پھر امت خیبر شکن آسان اللہ الامر انتر سے دیر ان کے حسن بندہ رزاق تاج الانبیاء کے واسطے رحم کر یا رب محمد کا نجا کے واسطے اپنے نور عشق سے سینہ میرا معمور رکھ شرک بدعت کفر و غیبت فتنہ و نار سے دور رکھ ذکر شاہ انبیاء سے دل میرا مسرور رکھ نظر ابی صالح کا صدقہ صالح اور منصور رکھ بے حیات دین نہیں یہ جا خدا کے واسطے رحم کر یا رب محمد جان دل کا ادا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے چشم چشم پر منظر فروغ آئے سونا کر عطا دیدا بینا میرا سینہ بخش دے میرے خدا کر دے مجھ کو معرفت کی منظروں سے آشنا نور عرفان و علو و حمد و حسنا و بہا بے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے میری کشتی میرے غم سے یا الہی پار کر مجھ پہ ظاہر عشق و مستی کاٹ کے اصرار کر دل کے دل کے غل سے تو سارے شیطنت کے کھار کر بحر ابراہیم مجھ کو نار غم گلزار کر بھیک دے داتا بھکاری کی سخا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے کر عطا میری نظر کو تابشیر اور ذوالجلال مجھ کو حاصل ہو عطا کا تیری رفت کمال دے مقادر سے میرے اوہان و باطل کا خیال خانہِ دل کو زیادی روح ایمان کو جمال شاہ ضیاء مولا جلال الاولیاء کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے ہم غریبوں پہ کرم کر کے خدائے لا یزال ہے عدل سے ذات تیری بے مثال و لاجوال تیرے ہوتے میں بلا کس سے کروں یا رب سوال دے محمد اور احمد کی طرح رزق حلال خانِ فضل اللہ سے حصہ جدا کے واسطے رحمتا یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے ہاں مجھے امید یا رب تیری عرفہ ذات سے رکھ مجھے محفوظ اے مالک میرے آفات سے مجھ پہ ظاہر راج ہو قرآن کی آیات سے برکت اللہ کی عطا کر برکت برکات سے عشق عطب عشق عشق انتما کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے دل میرا ہو وقف بس خیال محمد کے لیے سب میرا مسلک بنے نالے محمد کے لیے ذوق وجد و حالت قارے محمد کے لیے حکم اعلی ذات دے آلے محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے روح کو حلقہ عطا کر نفس کو مجبور کر اب شراب معرفت سے یا خدا مخمور کر دین میرے کو تجلی سے مثال تور کر دل کو اچھا دل کو سکھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بربد اللہ کے واسطے اچھے پیارے شمس دین بربد اللہ کے واسطے رحم کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے تم کو دیکھوں ہر طرف ایسا عطا
गुनाह कर, या इलाही मुझको पुकार के शहर मौला कर, बारगाहे और या की मुझको मौला खाद कर, दो जहां में खाद में आले रसूल पार कर, हजरत आले रसूल मुखदा के वास्ते, राम का यारो मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, दौलत इल्म अदब इरफान शुक्र सब्र दे, मुझ पे फैला या इलाही रहमतों के अब्र दे, तर मुनव्वर दरबारे अहमद से मेरी कब्र दे, नूर जानो नूर ईमान नूर कब्र हश्र दे, नूर हसीन अहमद नूर दिया के वास्ते, राम का यारो मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, या इलाही कर फिदाए अहमद मुसल मुझे, बस नजर हर तरफ आए अहमद मुसल मुझे, अपने रोजे पर बुलाए अहमद मुसल मुझे, पर अता अहमद रजाए अहमद मुसल मुझे, मेरे मौला हजरत अहमद रजा के वास्ते, रहमत यारा मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, या खुदा अपनी अता हरदम हजूरी कर मुझे, माफ मेरी नवशें और बेशऊरी कर मुझे, नेमतें अपनी अता को पूरी पूरी कर मुझे, हामदो महमूद और हम्माद नूरी कर मुझे, मेरे आका हजरत हामिद रजा के वास्ते, रहम कर यारा मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, रहम कर मुझ बेनवा पर ऐ खुदाए मुस्तफा, कर अता मिसले मुसारी अब रिदाए मुस्तफा, मेरी नस नस को अता कर दे जियाए मुस्तफा, प्यारे अमजद कर अता या रब रजाए मुस्तफा, और शरीयत की बहारे मुस्तफा के वास्ते, रहम कर या रब मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, या खुदा मुझको न करना रोज नाशिर को खजल, दूर कर दे फर्ज से शैतान के सारे खलल, मुझ पे ना दज्जाल का हो कारगर कोई बदल, या इलाही सरदार अहमद पे हो वक्त अजल, मुर्शदी सरदार रहमत बारगाह के वास्ते, रब कर या रब मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, या खुदा मुझको मदीने की हवा कर दे नसीब, मार्फत का जान पीने की अदा कर दे नसीब, कमली वाले की पसीने की जिला कर दे नसीब, सिर्फ इल्म इरफान के मदीने की जिया कर दे नसीब, मार्फत का जान पीने की अदा कर दे मसीह, कमरे वाले के पसीने की जिला कर दे मसीह, इल्म इरफा के नगीने की दया कर दे मसीह, मुर्शद यूसुफ नगीना की दया के वास्ते, राम कर यारम मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, हश्र के दिन साया दामान रहमत का नसीब, सारे गलियों की गुलामी की शहादत का नसीब, सारे गलियों की मेरे हक में हमायत का नसीब, हमको और साइन को तू अपनी मोहब्बत का नसीब, अपने अल्ताफ व करम अपनी अता के वास्ते, राम कर यारम मोहम्मद मुस्तफा के वास्ते, अजी मोहम्मद हुसैन नगीना, अजी मोहम्मद हुसैन नगीना, الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو ਧੰਨਵਾਦ ਸਮਝੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਐਨੂੰ ਕਰਦੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ والله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم
حضرت علامہ مولانا غلام رسول صاحب مدرسہ علی جڑے ساڈے ملک پاکستان دے بڑے مشہور معروف عالم دین نے وہ اپنے مخصوص انداز اس نورانی محفل میلاد پاک دے وچ بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم مخصوص انداز اپنے خطاب تو ساڈے دلوں منور فرمانے نے نعرہ تکبیر ناراض نہ ہونا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ حضرت کے بابا جی صاحب حضرت علامہ مولانا غلام رسول صاحب یاد رکھو شیخ کو لین کا بل سیکھو میں رسول کی قسم ہے میں باپ روح کون بیٹھا کہہ رہے ہیں اگر کسا حضرت کی گل کچھ نہیں ہے آج بھی گاؤ شہنشاہ لاسانی کی قبر کو جائے ایسی جا کے آ رہے ہیں بڑے خوش نصیب ہوں اور کوئی تو بات ہے ساقی کوئی تو بات ہے اے میرے ساقی کوئی تو بات ہے ساقی تیرے بے قدرے میں ضرور کوئی تو بات ہے ساقی تیرے بے قدرے میں ضرور کہ دور دور سے میں خار آگے جیتے میں تین نہیں آئے رہے تھے اے تین نہیں آئے اے ہجرت مارے آ کے آئے اے ہجرت دیا گلا سنا رہے بار بار اخیر تے سنا لیا میں تیری یا تیرے اور دی یا اللہ
ਮਿਲਦੀ ਸੱਚਾ ਸੁਣਨ ਕਰੀ ਮਿਲਦਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੰਨ ਜਾ ਤੇਰੀ ਰਬੂਬੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੰਨ ਤੇ ਰੋਟੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੰਨ ਲਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸੱਚੀ ਦੀ ਸਦਾ ਦਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਅਦਾ ਦਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਉਸਮਾਨ ਦੇ ਹਯਾ ਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਿਦਾ ਦਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸੈਯਦਾ ਖਾਤੂਨ ਕਿਆਮਤ ਦੀ ਅਸਮਤ ਦਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਤੈਨੂੰ ਜਨਾਬ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਹੈ ਅਸਕਰ ਦੇ ਗਲੇ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਗਰਮ ਖਤਰੇ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਉਸ ਦਾਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸੁਖਨਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹ ਨੇ ਕੀਤੀ ਤੇ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਆਬਿਦ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਤੇ ਬੇੜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਛਨਕਾਰਾਂ ਦਾ ਅਰੇ ਨਾਜ਼ ਨਗਰ ਹੋ ਗਈ ਰਹਿ ਤਕਬੀਰ अगर किसी ने फैद वेखना है आओ पीड़े गुजर के अंदर आके मौलाना मैं सारे आए बैठे ने कोई अर्ज करते अज भी सुन साडिया ਸਾਰੀ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੌਲਾ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਅੱਖੀ ਦੇ
ਇਹੋ ਬੰਦਾ ਇਹੋ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਇਹੋ ਮਰਦ ਕਾਮਿਲ ਪਰ ਕਰਮਾ ਵਾਲਿਆ ਵੀ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਇਹੋ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਸਾਂਭਦਾ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਸਾਂਭਦਾ ਸਵਾਬ ਤੇ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਪੁੱਤਰ ਹੋਵੇ ਅਲੀਪੁਰੀਆ ਦਾ ਸ਼ਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿਆਦ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਮਾਨ ਹੈ ਹੋਰ ਕਦੇ ਕਰਮਾ ਵਾਲੇ ਸਮਾਨ ਕਦੇ ਬਰੇਲੀ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲੇ ਸਮਾਨ ਹੈ ਹੋਰ ਸੋਰ ਵਰਦੀ ਆਣ ਤੇ ਫੈਜ਼ ਦੀ ਦਰਦੇ ਨਸ਼ਮੰਦੀ ਆਣ ਕਿਉਂ ਦੇਗੇ ਹੈ ਰਜ਼ਵੀਆਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਇਧਰ ਕਾਦਰੀਆਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਇਧਰ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਇਧਰ ਸ਼ਾਦਰੀਆਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਇਧਰ ਮੁੰਡੇ ਟੋਲਾ ਕਰਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਂਡਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਘੱਟ ਘੱਟ ਪੀ ਕੇ ਡਕਾਰ ਵੀ ਦੇ ਮੌਲਵੀਅਤ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਦੇਖ ਮੌਲਵੀਅਤ ਦੇ ਪੇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀਅਤ ਦੇ ਪੇਸ ਵਿੱਚ अगर बैठे ने नाराज ना हो कलाम लेके जाओ हजरत का कलाम लेके जाओ रब्बे मुस्तफा की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजाबी उर्दू के अंदर فارسی دے اندر اگر قرآن و سنت تو سمجھ لے تے مذہبی مولانا رومی بننا اور اگر اردو دے اندر تسا قرآن و سنت تو سمجھ لے تے کلام اعلی حضرت کو پڑھنا اور اگر پنجابی وچ اس دور وچ پڑھنا ہے تے الحاج مولانا محمد یوسف کو اج دنیا تقریرا میں تو پہلا ہوں میں یہ ہوا اے نا تیری بھی اشعار ہے کلی ہے اللہ نے اپنے صاحب نے خود نہیں لیا وہ حضرت نے خود لکھیا حضرت نے نہیں لکھیا رب جاؤ گے خدا کی قسم ہے انہاں آکھیا نہیں کہ 100 بندے دا قاتل بخشیا گیا انہاں دعا کیتی اوہدا بیڑا پار ہو گیا انہاں پہلو ہی دس چھڑیا ہے فرمانے نبیاں تے ولیاں دے نرندے نبیاں تے ولیاں دے درد مقبول دعا ہوندی ہے نبیاں تے ولیاں دے درد نبیاں دے ولیاں دے درد مقبول دعا ہوندی ہے پر کدوں ہر وقت جدوں میں ہر وقت درد نہیں ہوئی کتوں درد نہیں ہوئی درد والے یار اجی آئے بیٹھے اسی آئے بیٹھے ہاں ناقصا پر کامرا دا کام ہے ناقصا نواز دا بندے بندے رب تے دعا اپنا ہونا نہیں دسیا تے دسیا اپنا ہی ہونا ہے سارا اے اوہی بندے نے اے اوہی نے بندے رب تے دعا کر کے تقدیر بدل دینے اے دے تھوڑا جے آپ دی یاد تو پہلے تھوڑا نام کرنا نا انہاں لکھیا بندے رب دے اے نہ کہہ دئیے بندے رب دے دعا کر کے اے بندے رب دے دعا کر کے اسمے گل پہ رسول دی طرح چاچی مارو حضرت انج لگدا ہے میرے مصطفی کریم نے بالکل سکون ہے انج لگدا ہے بندہ دے چہرے والے نے نقاب چا چھڑیا تے ویندے بندے رب دے دعا کر کے ਬੜਾ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰ ਕੇ ਆ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰ ਕੇ
ਵੀਰ ਸਰਨੇ ਬੰਦੇ ਰੱਬ ਨੇ ਦੁਆ ਕਰਿੰਗੇ ਜਦੋਂ ਖਾਣੇ ਦੇ ਕਮਰੇ ਚ ਗਏ ਤੇ ਜਾਂ ਪਤਰੀਦੇ ਵਾਲੀ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਆ ਅੱਲਾਹੁ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਮਨਸ਼ੇ ਵੇਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜੇ ਦਾ ਬਦਲਣਾ ਹੈ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਯੂਸਫੀ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਮੂਰਤ ਜਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਯੂਸਫ ਵੇਖੋ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਯੂਸਫ ਵੇਖੋ ਤੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਵੱਲ ਮੂਰਤ ਕਿ ਫਰਕ ਨਾ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰੀਆ ਫਰਕ ਨਾ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰੀਆ ਵੇ ਯੂਸਫ ਦੀ ਸਭ ਸੂਰਤ ਫਰਕ ਨਾ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰੀਆ ਵੇ ਯੂਸਫ ਦੀ ਸਭ ਸੂਰਤ ਖਬਰੇ ਕਰਾਮਤ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਕਰਾਮਤ ਕੀ ਕਰਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤਾਲਾ ਦਵਾ ਵਾਦੇ ਨੇ ਵਹੀਦ ਨੇ ਤੇਰੀ ਖੁਦਦਾਰੀ ਦਾ ਸਮਝ ਵੀ ਬੰਦੀ ਖੁਦਦਾਰੀ ਤੇਰੇ ਉਲਮਾ ਮੇਰੇ ਮਖਦੂਮ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਭਾਈ ਦੇ ਦੌਰ ਚ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਫਾਰਿਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੌ ਬੰਦਾ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਖੁਦਦਾਰੀ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਦੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਅਰੇ ਸਾਦਗੀ ਤੋਂ ਕੌਣ ਨਾ ਬਰ ਜਾਇਆ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਪਰ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁੱਟ ਗਈ ਸਸਤਾ ਦਮਾਨਾ ਸਸਤਾ ਦੌਰ ਉਹ ਅੰਜੁਮਨ ਦੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕੁਝ ਹੁਣ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਬਾਕੀ ਆ ਜਹਾਨੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੈਂ ਰਾਵੀ ਮੁਹੱਲੇ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਰੱਖਾਂ ਅਕਸਰ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹਜ਼ਰਾਤ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗਏ ਸਿਲਸਿਲਾ ਅੱਗੇ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਲਈ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਫੈਜ਼ ਪੀੜੇ ਗੁਜ਼ਰਾ ਹੈ ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਖਾਲਿਕ ਭਾਈ ਤਾਰਿਕ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਭਾਈ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਪੂਰਾ ਨੇ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਮਰਕਜ਼ੀ ਮਸਜਿਦ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਇਕ
ਸਾਡੇ ਬਗੈਰ ਸਜਣੀ ਨਹੀਂ ਤਸਰੀਫ ਲੈ ਉਹ ਸਸਤਾ ਦੌਰ ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਲਤੀਫ 1000 ਰੁਪਿਆ ਮਹੀਨਾ ਉਹ ਸਸਤਾ ਦੌਰ 1000 ਰੁਪਿਆ ਮਹੀਨਾ ਤੇ ਸਾਈਕਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੈ ਗਏ ਆ ਆਪਨੇ ਕੋਈ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਨ ਲਗੇ ਰਾਜਿਕ ਤੇ ਅੱਲਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਸਜਣਾ ਤੇ ਚੜਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਵੀ ਆਹੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਮੌਲਾ ਇਹਦਾ ਸੱਚਾ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਖੁਦਾਰੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸਸਤੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ 1000 ਰੁਪਈਆ ਨਾਲ ਸਾਈਕਲ ਲੇਕਿਨ ਲਬਦੇ ਤਾਰੀਖੀ ਦੇ ਰਵਾ ਨੋਟ ਕਰ ਲੈ ਅੱਜ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਬੜੀ ਕਦੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਚ ਜੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਮਸਾ ਕੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਲਗੇ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾ ਛੱਡ ਤਾਂ ਬਾਰੇ ਨਾਲ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਬਲਕਿ ਸਾਹਿਬ ਦਾਦਿਆਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਿਛਾ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਅਫਦੀ ਚਿਰ ਜਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਉੱਚੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂੰ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਮੇਰਾ ਬੇੜਾ ਦਿੱਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪੀਰ ਭਾਈ ਵਾਲਾ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਮੈਜ ਪੀਰ ਭਾਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੁਰੀਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕੋਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੀਰ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਪੀਰ ਭਾਈਓ ਸਿਲਸਿਲਾ ਭਾਈਓ ਮੁਰੀਦ ਤੱਕ ਨਾ ਰਹੋ ਮੁਰਾਦ ਬਣੋ ਮੁਰਾਦ ਬਣੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਸੀ ਸ਼ਕਲੋ ਸੂਰਤ ਬਣਾਓ ਇਹ ਬੈਠਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਤਾਲਿਬ ਇਹਦੇ ਸੱਗੇ ਤਾਇਆ ਜੀ ਚਚਾ ਜੀ ਚਚਾ ਜੀ ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡੋ ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਮੁਰਾਰ ਇਹ ਇੱਕ ਜਿੰਨ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਕਿਹਦਾ ਭਾਂਡਾ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਜਿਹਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਜਿੰਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀ ਦਈ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਕਈ ਵਾਕਿਆ ਆਦਮੀ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਬਲਕਿ ਇੱਥੇ ਵਾਪਸ ਆਉਣ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਵਾਕਿਆਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅਬਦੁਲ ਖਾਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜ਼ੌਜਾ ਨੇ ਉਹ ਮੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਜੀ ਅਹਿਲੁੱਲਾ ਹੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡੋ ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬ ਵੀ ਸਨ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਖੇਡ ਨੇ ਜੂਏ ਤੇ ਮਨਾਉਣੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਸੁਨਤ ਦੇ ਤਾਰਕ ਹੋਣਾ ਰੋਲ ਜਿਵਾ ਕਰਨੀ ਤੇ ਆਖਣਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੇ ਛੱਡੋ ਇਹ ਵੀ ਦੇ ਛੱਡੋ ਦਾੜੀ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹ ਜੋ ਮੰਗੋ ਜੇ ਲੱਗੀ ਨਾ ਆਸਾਨੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੋ ਸੁਨਤ ਦੇ ਲੰਬੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਏ ਕਈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜ਼ਰਫ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੋ ਕੁਝ ਦੇਖਦੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਣਾ ਇਸ ਵਕਤ ਖੈਰ ਵੀ ਲੈਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੁਲਫੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਆਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਓ ਜਿੰਨਾ ਆਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਓ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਆਓ ਦਸ ਮਿੰਟ ਆਓ ਆ ਸਹੀ ਔਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕੁੱਲ ਕਮਾਈ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਗਲੀ ਨੇ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਸਾ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ ਐਡੀ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਸਮਝ ਬੰਦੇ ਦੱਸੋ ਬੰਦਾ ਜੋਮੇ ਵਿਸਾਇਦ ਵਾਲੀ ਹਦੀਸ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਵਾਲੀ ਯਾਦ ਕਰੋ ਸ਼ਾਹਬਾ ਰਿਵਾਨ ਦਾ ਇਤਾਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਆਉਂਦਾ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੇ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਫਕਤ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਫਕਤ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਤਾਲੁਕਾਤ ਦਾ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਨਸੀਬ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨੇ ਜੀ ਕੀ ਜਾਣੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਜੋ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਕੀ ਜਾਣੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਜੋ ਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਬੜੀਆਂ ਦੂਰੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਲੈ ਕੇ ਸੋਹਣਿਆ ਬੈਠੇ ਉਹ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਆ ਅਮੀ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਗਣੀ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਗਣੀ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਗਣੀ ਕੀ ਮੈਂ ਕਰ ਲਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਜੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜਿਨਸੇ ਬਸ਼ਰੀਅਤ ਮੌਜੂਦਾ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰਨਾ ਮੌਜੂਦਾ ਜਿਨਸੇ ਬਸ਼ਰੀਅਤ ਕਲਮ ਸੁਹਣੇ ਹਮੇ
Muhammed'in rahmet aleyhi